میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں، سنو، امام اہل سنت کا فتویٰ اسے کوئی بدل سکتا ہے؟ بدل سکتا ہے؟ اس فتوے کی تصدیق میں نے کروائی ہوئی ہے، اس فتوے کی تائید دارالعلوم دیوبند کے معتمن سے میں لے کر کے آیا ہوا ہوں۔ اس فتوے کی تائید کر کے بنگلہ دیش کے 300 سے زیادہ علماء کی تائید میں لے کر کے آیا ہوں۔ میں اس فتوے پہ آج بھی قائم ہوں، قائم ہوں، قائم ہوں، قائم ہوں۔ ہم فتویٰ بدل لیں؟ کئی مفتیوں نے تو فتویٰ بدلا ہوگا، ہم نے نہیں بدلا۔ اور میرا جملہ سنو، خیر پر میں جمع ہونے والے مسلمانوں، سارے مفتی بھی اپنا فتویٰ بدل لیں تب بھی صحابہ کا گستاخ کل بھی کافر تھا، آج بھی کافر ہے۔ صدیق کے منکر، فاروق کے منکر، عثمان کے منکر، علی کا منکر، معاویہ کا منکر، صحابہ کا منکر، اہل بیت کا منکر، نعرہ تکبیر۔